توتان چھنس مول موج باس نعمت کیا مگر یہ دنیا میں چھن نیر پت باسن چھ مول موج سد چھ پھٹن کم یہ موج چھ نیر اگر یہ موج خبر کھوتا بچس پہ کرنا تشدد اگر یہ مول موج کر مگر ام سند تشدد کر اگر یہ کھیم کرنا اگر یہ بیزدی کرنا ام سند بیزدی تھی سمجھو نعمت ام سند بیزدی ام سند موج کر ام سند جوب ام سند روب کر زنیو نعمت کہہ دی یہ نعمت تھو نہ پت کا یہ روب کرو نہ کا یہ عالم کرو نہ کا پت دیو نہ عدیائی محبت کا عالم کا یہ فکر روئی تو روبت کر اگر خبر خاطر تھی گھر واجی سے سن محبت آئیس کر رہے مگر یس محبت ماجی چی سو جو انہیں گھر واجی آسن کی یس محبت ماجی تو شفر شفر چی آسن سچے انہیں کسی نیچی سو کوئی آسن کیا یس ایمس ماجی اولاد سن حق شو آسن بس بس ایمان ماجن کریو دعا ایمان گزریو مجھو ایمان ماجن کریو دعا ایمان گزریو مجھو بس اچھو میں اکوئی چی باقی مکلی اس فتیار باقی مکلیو اس کرہاو خدمہ سو مکلیو اس پہ مہاوی مہاوی دفعوز موجو وی گز پسند کمری مز کس خور چھروائی سو یہ آب جمہاو اس یاز کروائی دو حرات خدمہ مگر سو مکلیو وہ جو مکلیو اکوئی چیز بس دعای مغفر نیا کائمی کری تیمیس ماج دعا کرو